آگے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا، ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ صنعاء، حضرت موت مکے میں، اس میں یمن میں تھا، حضرت موت صنعاء، کہ صنعاء سے ایک آدمی سوار ہو کر کے آئے گا یہاں پر مکے کو، اس کو اللہ کے علاوہ کسی اور کا ڈر نہیں ہوگا. کیا بتانا مقصود ہے؟ صحابہ حالات بگڑے، جو صحابہ کے حالات ہیں اس کے 1% بھی نہیں حالات ہیں، اتنے نہیں بگڑے ہو گئے ہمارے، الحمدللہ حق ملتا ہے، الحمدللہ مل رہا ہے. ایک تو یہ معاملہ، اور دوسرا صحابہ نے جو اپنی حالتیں بیان کی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کیا کہ یہ حالتیں کچھ نہیں، اس سے خطرناک حالتیں وہ تھی کہ آدمی کو گڑا کوٹ کر کے کھڑا دیا تھا، آدھے سے کاٹا جاتا تھا، آدھے کا آدھا آدمی، لوگ اپنے اسلام پر باقی، اپنے ایمان پر باقی تھے، لوگ دین پر برابر قائم رہے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جاتے تھے، دین پر قائم رہے لوگ، یہ چیزیں دیکھ کر کے کبھی ڈرے نہیں، کبھی پیچھے نہیں ہٹے دیگر لوگ. تو لہٰذا جلدی مت کرو، جلدی مت کرو. اسی یہاں پر جو مجھے نقطہ بیان کرنا ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار ہے کہ اپنے صحابہ کو جب تعلیم دیتے، جب کوئی چیز سکھاتے، تو قصے واقعات بیان کر کے بھی بسا اوقات آپ اپنے صحابہ کو سکھاتے تھے. یہ تعلیم کا ایک طریقہ، علم دینے کا لوگوں کو ایک طریقہ. پتا ہے کہ واقعات یا قصے جو سنائے جاتے ہیں، صحیح قصے، جھوٹی کہانی، ہمارے پاس کیا ہے، چھوٹے بچوں کے لیے کھانا نہیں کھاتا ہے، جلدی نہیں سوتا ہے بچہ، اس کو کہانیاں سنا، چھوٹی موٹی کہانی، ایک گاؤں میں شیر تھا، ایک باغ تھا، ایک ہاتھی تھا، اس نے اسے کھا لیا، وہ آ گیا، بچہ سنتا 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 بچے کو شیر ہاتھی، پہلے تو وہ دور تھا کچھ سال پہلے، اب تو یہ اینڈرائڈ جب سے آیا فون، اس کی ضرورت نہیں، فون پہ اسٹوریز ہیں، لا کے لگا دیں، بچہ دیکھ کر دیکھ کر سو گیا، بس یہ اپنے کام میں بزی ہے، والد ہے بچے کو لگا کر تھوڑا بھی تنگ کر پائے، میں آؤں گا، میں کروں گا، فون لگا کر جلدی بیٹھ جاؤں، تو اپنا کام کر، میں اپنا کام کروں گا. آج تو یہ بھی ٹائم نہیں ہے، پہلے کچھ جھوٹی کہانیاں سناتے تھے، پہلے کچھ کہانیاں سناتے تھے، آج وہ بھی ٹائم ہے، آج جو ہے فون لگا کر کے بٹھا دیا بچے، کافی اس کے نقصانات تھے، تو یہ دیگر چیز ہے. تو میں کہتا ہوں کہ ہم یہ چاہیے، کہ ہمارے بچوں کو جتنا ہم ٹائم لگا رہے ہیں جھوٹی کہانی سنانے میں، اس میں سچا واقعہ، حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ، ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ، کہ ایمان پر کیسے مضبوطی سے جمے رہنا ہے، ان واقعوں کے فائدے بہت بڑے ہیں. یہ قصے جو قرآن کے قصے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی اسلوب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی اسلوب ہے. یہی آیت میں نے پڑھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، تِلْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ مَا كُنْتَ تَعْلَمُهَا أَنْتَ وَلَا قَوْمُكَ مِنْ قَبْلِ هَذَا فَاصْبِرْ إِنَّ الْعَاقِبَةَ لِلْمُتَّقِينَ. کیا فرماتے ہیں؟ یہ واقعات جو خبریں ہیں جو ہم تمہاری طرف وحی کرتے ہیں، مَا كُنْتَ تَعْلَمُهَا، نہ تو جانتا تھا اس واقعے کو اور نہ یہ کافر لوگ جانتے ہیں اس سے پہلے، فَاصْبِرْ. تو واقعہ سنانے کیا بولے اللہ تعالیٰ، فَاصْبِرْ، صبر کرو، اِنَّ الْعَاقِبَةَ لِلْمُتَّقِينَ، یاد رکھ کہ انجام 100% رزلٹ متقی کو ہی ملے گا، متقی جو ہے اللہ کے پرہیزگار بندوں کو ہی پکا رزلٹ ملے گا، بس صبر کرتے ہو. یہ قصوں سے، سچی کہانیوں سے، قرآن کی ہو، اس میں سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ انسان کے اندر صبر کا جذبہ پیدا ہوگا. اگر یہ قصے نہ ہو تو انسان مسلمان کیسے ہوگا؟ آج جیسے حالات ہیں، بڑے تنگ حالات ہیں، فوری طور پر دین سے ہٹ جائے، دین سے ہٹنے کے اس کو چانسز ہیں. اگر یہ واقعات سامنے آئے کہ یہ حالت کچھ بھی نہیں، اس سے خطرناک حالتیں تھیں،
شعبے ابھی تعلیم کا وقت نم باور کیا کیسی تکلیفیں, سکون سے دو رکعت نماز پڑھنے کی ہمت نہیں, اب امن و شانتی نہیں, تو لہٰذا صبر کیجیے. ایک تو یہ ہے, دوسرا باقیات سنانے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اس میں نصیحتیں ملتی ہیں, عبرت ملتی ہے. یہی فرماتا ہے اللہ تعالیٰ, لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. یقینا یہ جو نبیوں کے قصے میں آپ کو سنایا محمد, یہ قصوں میں مومنوں کے لیے عبرت ہے, مومنوں کے لیے ایک تنبیہ ہے, ایک عبرت ہے, نصیحت حاصل کرنے کا ایک موقع ہے. اور تو ان واقعات کے ذریعے سے انسان ثابت قدم رہ سکتا ہے, دین پر جڑے رہ سکتا ہے, دین پر جمے رہ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَكُلًا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. ہم یہ جو قصے بناتے ہیں, بیان کرتے ہیں پچھلے انبیاءوں کے, کس لیے بیان کرتے ہیں؟ تاکہ تیرا دل جمے رہے, ثابت قدم رہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اب سے آپ اگر سیرت رسول بھی دیکھیں گے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی ماحول غمگین کا ماحول ہوتا تو اللہ تبارک ایک تسلی دیتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھیں واقعی معراج, دیکھیے معراج سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر واقعی خطرناک واقعات ہوئے, تین واقعات ہوئے, طائف کا واقعہ ہوا, اس سے پہلے جو ہے بیوی کی وفات, اس سے پہلے جو ہے ابو طالب کی وفات. تو اللہ تبارک یہ تین واقعے اتنے گئیں گزرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. طائف کا واقعہ تو پوچھیے کہ احد کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک ٹوٹے ہوئے, تو صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول شاید آج کو آج آپ کو جتنی تکلیف ہو رہی ہے اس سے پہلے ایسی تکلیف کبھی نہیں ہوئی ہوگی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ہوئی تھی طائف کے وقت مجھے ہوئی تھی, اس سے خطرناک تکلیف ہوئی تھی مجھے. تو ایسے واقعات گزرنے کے بعد ایک تسلی کے طور پر اللہ تبارک تعالیٰ معراج کروایا فوری طور پر, اس سے حکمت بیان کرتے ہیں. اصحاب السیر یہی بیان کرتے ہیں کہ اس کی حکمت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب سے پہلے تسلی, جنت کی سیر, جہنم کی سیر, آسمان پر جانا جبریل کے ذریعے تسلی کے طور پر. تو یہ جو واقعات قرآن مجید میں ہیں, اللہ تبارک تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں بھی تکلیف دی جاتی تھی, پاگل مجنون یہ کہا جاتا, فوری طور پر اللہ تبارک تعالیٰ قرآن میں قصے بیان کرتا کہ صرف تیرے ساتھ کوئی نیا نہیں ہے, تیرے ساتھ کچھ نیا نہیں ہے, ایسا ہوتا آ رہا ہے. یہ ہر نبی کے ساتھ معاملہ ایسا ہی ہے, بھوت کو دیکھ لو, صالح کو دیکھ لو, یہی معاملہ ہے پورے نبیوں کے ساتھ. تو یہ قصے بیان کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ انسان کا دل ثابت قدم رہتا ہے. یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلوب اپنایا, صحابہ نے جب آ کر کے پوچھا کہ حالتیں یہ ہو چکی ہیں, حالتیں یہ ہو چکی ہیں, مدد کے لیے دعا کیجیے. اب اس کا نتیجہ کیا ہوا معلوم ہے؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا ایک زندہ مثال میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. دیکھیے قرآن میں اللہ تعالی واقعہ بیان کیا موسیٰ علیہ السلام کا, کہ موسیٰ علیہ السلام جب فرعون سے بچ کر کے بھاگ رہے تھے, آخر میں کیا ہے, سمندر پیچھے فرعون کا لشکر. ظاہری طور پر دنیا کے جتنے اسباب ہیں اگر کوئی انسان اپنا لے بچ سکے گا نہیں بچ سکے گا, دنیا کے جتنے اسباب ہیں اگر اس وقت کے اسباب جو تھے اگر وہ اسباب اپنا لے انسان بچ سکے گا نہیں بچ سکے گا, بچنے کے لیے کوئی چارہ نہیں. سامنے سمندر ہے بہت بڑا, پیچھے فرعون. اب یہاں پر بنو اسرائیل کہنے لگے, بھائی آپ لڑو, آپ کا رب لڑے, ہم تو چلنے والے ہیں, آپ لڑو, آپ کا رب لڑے, ہم تو چلنے والے ہیں. تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا, اتنا ایسا مومنٹ, ایسی حالت, ایسی کیفیت میں موسیٰ علیہ السلام دیکھی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا, نہیں, مجھے میرے رب پر یقین ہے اور انجام متقیوں کے لیے ہے, متقی لوگوں کے لیے ہے. سمندر میں راستہ بن گیا. سوچ سے باہر, انسانی طاقت سے باہر کا کام ربی کروا سکتا ہے.
اس لیے یہ واقعہ قرآن مجید میں آیا. صحابہ نے پڑھا, بدر کا وقت کیا ہوا تھا, بدر کا وقت کیا ہوا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا گیا تھا, آپ نصیحت کر رہے تھے, تقریر کر رہے تھے صحابہ, کسی نے ضرورت کر دی, کہہ دیا انصاری میں سیرت کا واقعہ ہے, حدیث تو نہیں ہے, سیرت کا واقعہ, تو فوری طور پر کسی نے ضرورت کر کے کہہ دیا کہ اگر ہم چلے جائیں گے آپ کے اکیلے کا کیا ہوگا. انصاری صاحب ہم ہی تو ہیں جو اصل مدد کیے مہاجرین کو, کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے سب چلے جائیں, یہ محمد میدان جنگ چھوڑ کر بھاگنے والا نہیں, اکیلا لڑے گا پورے کافروں سے, میدان جنگ چھوڑ کر بھاگنے والوں میں سے نہیں ہوں. فوری طور پر صحابہ رسول نے کہا, مقداد غالب نام ہے, کہ اللہ کے رسول کیا ہم موسیٰ کی قوم ہیں, کیا ہم موسیٰ کی قوم ہیں جو یہ کہیں کہ تم اور تمہارا رب لڑو, نہیں ہم وہ ہیں کہ آپ صرف حکم لگا حکم دے دو پہاڑ کی چوٹی سے چھلانگ مارنے کا ہم لگا دیں گے, پوچھیں گے نہیں کیوں کرتا. نتیجہ ہے ثمرہ قصے جو قصہ اللہ تبارک نے بیان کیا, ایسا نتیجہ یہاں ہوا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. تو اس کے برعکس انسان چوکنا بھی ہو سکتا ہے, ہوشیار بن سکتا ہے کہ آگے کے مرحلے کیسے طے کرنا ہے, یہ قصوں کا ایک فائدہ ہے. پچھلے دور میں خطائیں ہو گئی تھی, ایسی خطا ہم سے لے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد کے موقع پر آپ نے کہا, صحابہ سے کہا کہ جبل رومات احد پہاڑ کے برابر اپوزٹ میں جبل رومات ہے, تو اس جبل رومات پہ آپ روکے رہنا جب تک میں نہ کہوں نیچے نہیں آنا. یہ کون, یہ کیا تھا جبل رومات؟ ایسے صحابہ تھے جو تیر چلانے میں ماہر تھے, تیر انداز. آپ نے طے کیا کہ آپ کو وہاں رہنا ہے جب تک میں نہ کہوں نہیں آنا. جنگ نیچے چل رہی تھی, جاری تھی, ظاہری طور پر لگا کہ کافر بھاگ رہے تھے. اب یہاں پر اختلاف ہو گیا, اختلاف ہو گیا صحابہ میں کہ اللہ کے رسول کا مقصد تو ہو گیا, جنگ تو ختم ہو گئی, چلو مال غنیمت اٹھاتے ہیں. اٹھائے, انجام کیا ہوا؟ 70 صحابہ شہید. وجہ, رسول کی اطاعت میں کوتاہی یا رسول کی اطاعت کو سمجھنے میں کوتاہی. تو یہ قصہ احد کا حدیث ہے. ہم بحیثیت مسلمان, ہمیں یہ قصہ ہمارے سامنے موجود ہے, واقعہ موجود ہے, تو ہمیں تیار رہنا چاہیے کسی بھی موڑ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے ہٹنا نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں ہی کامیابی ہے, ماحول کیسا بھی ہو, کیسا بھی ہو. اللہ تبارک تعالیٰ طے کر دیا, مہر لگا دیا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, بس معاملہ. تو یہ کہنے کا مطلب یہی ہے کہ قصوں کے ذریعے, واقعات کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دیتے تھے, اور واقعی ان واقعات کو پڑھنے سے, ان واقعات کو دیکھنے سے انسان نصیحتیں حاصل کر سکتا ہے. آپ دیکھیں ایک جو واقعہ ہے یوسف علیہ السلام کا واقعہ, نوجوانوں کے لیے بہترین نصیحت ہے. کیا واقعہ, کوئی نہیں ہے, مہارانی ہے, رانی ہے, تنہائی ہے, اور سامنے سے تیار ہے. ایسی طرح یوسف علیہ السلام کا خوف, شہوت, خواہشات کو کیسے کنٹرول کیا انہوں نے, تو نوجوانوں کے لیے نصیحت ہے. یہ نوجوانوں کے لیے نصیحت ہے کہ کیسے بھی موڑ پر اللہ کا ڈر کیسے رکھنا ہے, اور اپنی خواہشات کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. تو بہرحال یہ قصے, یہ واقعات میں واقعی نصیحتیں ہی نصیحتیں ہیں. لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآنی قصوں کو سب سے پہلے اپنے بچوں کے ذہنوں میں ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے. بچے اگر سنیں گے, ہم پڑھے, ہم سنیں اس قصے کو, بچے کو اگر سنائیں ہم, بچپن ہی سے ذہن بنتا جائے گا کہ اسلام کے سامنے اگر کیسا بھی مواجہہ, اگر مقابلہ اگر کرنا ہے, بچوں کا ذہن بنے گا.
कैसे सब्र करना है, कैसे ईमान लाना है, कैसे इस्लाम पर कायम रहना है। बच्चे कल का दिन नौजवान जो बनेगा वो वाकई इस्लाम का तर्जमान बनेगा। तो बच्चों को हम सच्चे वाकया, अंबिया के वाकया, सहाबा के वाकया, ये सीरतें, सच्ची सीरतें सुनाना चाहिए बच्चों। बनिस्बत इसके कि टीवी डाल के बिठा देते हैं हम अपने बच्चों को, कार्टून डाल के बिठा दिए, फोन दे के बिठा दिए, बच्चे उसी में लगे हुए हैं, उसी में लगे हुए हैं। उसके भी मुकाबले यही टाइम अगर निकल जाए इसमें तो कितने बेहतरीन, ये कौम जो निकलेगी कैसी कौम निकलेगी, बड़ी बेहतरीन कौम निकलेगी। तो लिहाजा अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह तआला हमें इन किस्सों के जरिए इबरतें पकड़ने की तौफीक अता फरमाए, इस्लाम पर साबित कदम रहने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।